2018 में नून लीग पॉपुलर थी, लेकिन उस पॉपुलैरिटी का किसी को जिक्र करने का मजाल नहीं थी। वो सब के सब ये कहते थे बस वो चोर है, वो डाकू है, वो चोर है, वो डाकू है, वो चोर है, वो डाकू है, इसके अलावा दूसरी बात नहीं होती थी। उसकी हकीकी पॉपुलैरिटी पर कोई बात नहीं करता था, जबकि आज पीटीआई की झूठी पॉपुलैरिटी का ढोल पीटा जाता है और लोगों को बार बार बावर करवाया जाता है कि 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदा पार्टी है। आधा घंटा मदारी बेवकूफ़ बना के लोगों को बैठाए रखता है कि अगर आज कोई जनरल फैज़ हमीद एक्टिव होता है, जिस तरह से 2017-18 में एक्टिव थे जनरल फैज़ हमीद साहब। 2018 में नून लीग पॉपुलर थी, लेकिन उस पॉपुलैरिटी का किसी को जिक्र करने का मजाल नहीं थी। कोई भी ये नहीं कह सकता था कि इस वक्त नून लीग बहुत पॉपुलर है और इसके बावजूद कि वो डिसक्वालीफाई हो गया है, नवाज शरीफ वो इलेक्शन हार जाएंगे। वो सब के सब ये कहते थे बस वो चोर है, वो डाकू है, वो चोर है, वो डाकू है, वो चोर है, वो डाकू है, इसके अलावा दूसरी बात नहीं होती थी। और उसकी सच्ची पॉपुलैरिटी पर, उसकी हकीकी पॉपुलैरिटी पर कोई बात नहीं करता था, जबकि आज पीटीआई की झूठी पॉपुलैरिटी का ढोल पीटा जाता है और लोगों को बार बार बावर करवाया जाता है कि वो तो बहुत पॉपुलर कोई पार्टी है और पता नहीं वो तो कोई 25 करोड़। ये भी दिलचस्प बात है कि 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदा पार्टी है और 25 करोड़ में बच्चे भी हैं जो अभी पैदा हुए हैं, वो बूढ़े भी हैं जो हिल जुल नहीं सकते हैं, वो लोग भी हैं जो कि अभी वोट नहीं दे सकते हैं, जिनका वोट नहीं बना, लेकिन वो जनाब उनमें पॉपुलर है। तो ये नून लीग की सच्ची पॉपुलैरिटी का कोई तज़किरा करने को तैयार ना था मीडिया पर, और पीटीआई की झूठी पॉपुलैरिटी का ढोल पीटा जाता है और हमें बार बार बताया जाता है कि जनाब ये बहुत पॉपुलर पार्टी है। इसीलिए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिल आखिर जो टीवीज़ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सर्वेज़ हो रहे थे उन पर पाबंदी लगा दी है। क्यों? कि वो उस पॉपुलैरिटी के ढोल को, जो कि हकीकत में नहीं है, उसको इन्फ्लुएंस करने के लिए इस किस्म के झूठे अनसाइंटिफिक, यानी सर्वे वो होता है जिसकी कुछ साइंटिफिक बेसिस होती हैं, कोई उसकी आप उसको कहीं साबित कर सकते हैं, किसी टच स्टोन के साथ लगाकर किसी कसौटी पर उसे परख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जनाब बस आप उठते हैं, मसलन मैंने मोहतरम हमारे दोस्त हैं हबीब अकरम साहब, उनको ये कहा कि देखें 2018 में आप सर्वे करके 120 का बता रहे थे कि यास्मीन राशिद जीत रही है। जब आपका सर्वे देखते थे पता चलता था यास्मीन राशिद जीत रही है और यास्मीन राशिद हार गई। तो कहने लगे हाँ वो मेरा सर्वे गलत था। तो मैंने कहा हुजूर आपके अक्सर सर्वेज़ गलत थे, क्योंकि वो सर्वेज़ जो थे वो प्रेजुडिस थे, और अगर आपने सर्वेज़ को बिल्कुल बेलाग किया होता और लोगों तक पहुँचे होते तो आज आपकी डिस्टिंक्शन बनी थी कि आप सर्वेस करते हैं उस पर पाबंदी ना लगती। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसीलिए पाबंदी लगा दी है कि झूठ का प्रोपेगेंडा इस मुल्क के अंदर अब मज़ीद इसके अलावा नहीं चल सकता है। और फिर देखिए लिटमस टेस्ट तो बड़ा आसान है कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत होती है और रावलपिंडी में उन पर फायरिंग होती है और वो शहीद हो जाती हैं, और उससे अगले 2 घंटों के बाद अभी ये कंफर्म नहीं होता कि वो शहीद हो गई हैं, ज़िंदा हैं, हॉस्पिटल में क्या सिचुएशन है, और पूरे मुल्क के अंदर आग लग जाती है और पूरे मुल्क के अंदर ट्रैफिक जैम हो जाते हैं, लोग सड़कों पर निकल आते हैं, रेल गाड़ियाँ बंद हो जाती हैं, जो पेट्रोल कराची से इधर अप कंट्री आना होता है उसके जो ट्रेलर हैं, जो उसके जो कंटेनर्स हैं, उसके जो ट्राले हैं, वो रास्तों में ही कहीं खड़े हो जाते हैं क्योंकि जगह जगह पर मुजाहरे हो रहे होते हैं। ये एक बड़ी लीडर जिसके ऊपर एक ऐसा हादसा होता है जिस पर फायरिंग होती है, उसकी चूँकि वो पॉपुलर लीडर होती है और वो एक बड़े बाप की बेटी होती हैं जिसने मुल्क के लिए, आवाम के लिए जान दी होती है, और जो कि कहता है कि मैं अपनी कब्र से भी सियासत करूंगा, मैं अपनी कब्र से हुकूमत करूंगा, और वो यही होता है कि 40 बरस तक भट्टो अपनी कब्र से हुकूमत करता है। और इसके बरक्स वज़ीराबाद में जब इमरान खान के ऊपर फायरिंग होती है
اور بظاہر لگتا ہے کہ کوئی بڑا واقعہ ہو گیا ہے، پھر دکھایا جاتا ہے کہ انہیں کنٹینر سے گاڑی میں شفٹ کیا جا رہا ہے، پھر بتایا جاتا ہے کہ وہ گاڑی اب انہیں لے کر وزیر آباد سے لاہور شوکت خانم کی طرف آ رہی ہے، اور اس دوران مجال ہے کہیں پر آگ لگی ہو، مجال ہے کہیں پر کوئی پاور بریک ڈاؤن ہوا ہو، مجال ہے کہیں پر کوئی ریلوے کی ٹریفک کو انٹرسیپٹ کیا گیا ہو۔ تو جو پاپولر لیڈر ہوتی ہے یا ہوتا ہے، اس کے ساتھ کوئی حادثہ، کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو پھر اس قسم کا ریاکشن پبلک کا آتا ہے جو بینظیر بھٹو صاحبہ کا آیا تھا۔ یہ نہیں ہوتا کہ جناب آپ کو گولی لگی ہو اور لوگ جو ہیں وہ مزے سے گھروں میں بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے ہوں۔ تو جو 9 مئی کو ان کی گرفتاری پر بظاہر لگا کہ جناب بڑا ہنگامہ ہوا ہے، لیکن وہ ہنگامہ بھی جو تھا وہ ان کے ٹرینڈ شرپسند لوگ تھے، ان کے ٹرینڈ شرپسند اور پیڈ ورکرز تھے جن کو ڈیوٹیاں اسائن ہو چکی تھیں، اور بائی دا وے وہ عمران خان کی طرف سے نہیں اسائن ہوئی تھی، وہ ان کی طرف سے ہوئی تھی جو ان کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، جو سمجھتے تھے کہ یہ جب اتنا ہنگامہ ہوگا، اتنا بلوا ہوگا تو اس کے نتیجے میں ملک میں ایک ایسی انارکی پھیل جائے گی، کیونکہ لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے، لوگ گھروں سے نکل آئیں گے، اور وہ جو ایک یلو ریولوشن آیا، پھر ریڈ شرٹ کا ریولوشن آیا، پھر اسی طرح سے یہ جو وہاں پر ایک ریولوشن آیا تھا مصر کے اندر، ویسا ایک ریولوشن آ جائے گا۔ لیکن اس کے برعکس ہوا یہ کہ وہ جو ٹرینڈ لوگ اور جو پیڈ لوگ نکلے تھے، انہوں نے مخصوص جگہوں کے اوپر اٹیک تو کیے، مثلا فوجی تنصیبات پہ اٹیک کیے، شہداء کے مانومنٹس پہ اٹیکس کیے، لیکن جو عام پبلک تھی، جو عام لوگ تھے، وہ گھروں کے اندر بیٹھے رہے، وہ اس کا حصہ نہیں بنے۔ حالانکہ خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ عمران خان گرفتار ہوگا تو پتہ نہیں ملک کے اندر کیا قیامت آ جائے گی۔ بتایا جاتا تھا کہ وہ ریڈ لائن ہے، اور وہ ریڈ لائن ابھی تک جیل کے اندر پڑی ہوئی ہے، اور کسی کو فکر تک نہیں۔ ابھی میں جب یہ کرنے کے لیے آ رہا تھا وی لاگ، تو مجھے ایک اسٹریٹ وینڈر ملا جو کہ عمران خان کا شہدائی ہے، کہنے لگا مجھے پتہ چلا ہے کہ اس کی ضمانت ہو چکی ہے لیکن وہ خود باہر نہیں آ رہا۔ میں نے کہا بھائی ضمانت ہوگی تو باہر کیوں نہیں آ رہا؟ کہنے لگے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ جب تک میرے سارے ورکر نہیں چھوڑیں گے میں باہر نہیں آؤں گا۔ ماشاءاللہ الیکشن سر پہ ہے، اور لیڈر کا حال یہ ہے کہ الیکشن جیتنے کے لیے اس کی پارٹی جو ہے کبھی وکیلوں کے ذمہ لگا دی جاتی ہے اور کبھی کسی اور کے ذمہ، اور لیڈر جو ہے اس لیے اندر بیٹھا ہوا ہے کہ جناب میں نے سب کو چھڑوانا ہے۔ کیا منطق ہے؟ لیکن اس قسم کی باتیں سوشل میڈیا پر پھیلائی جاتی ہیں جن کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ایک ایسا موب سائیکی کریٹ کر کے رکھنی ہے جس کے اندر بس یہ بتانا کہ وہ بہت پاپولر ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی پاپولیرٹی اس دیدہ زیب خوبصورت نقش و نگار سے مزین فوارے کی طرح ہے، فاؤنٹین کی طرح ہے، جو دیکھنے میں بہت خوبصورت لگتا ہے، کمپنی باغ کے اندر ہو یا پھر کسی اور چوک کے اندر ہو، کہ دور دور سے لوگ اسے دیکھنے جائیں، اس کے ارد گرد گھومتے رہیں، لیکن اس فوارے میں سے پانی کی ایک بوند برآمد نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ وہ فوارہ ہے پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی کہ جس میں سے کوئی ایک بوند بھی برآمد نہیں ہوتی ہے، اور لوگ صرف اس کا رنگ و روغن دیکھ کر خوش ہوتے رہتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ جناب یہ اس مداری کی طرح ہے جو کہتا ہے کہ یہ جو کپڑا میں نے زمین پہ ڈالا ہوا ہے یہ ابھی میں جادو کروں گا اور یہ ہوا میں سانپ بن کے اڑے گا۔ آدھا گھنٹہ مداری بیوقوف بنا کے لوگوں کو بٹھائے رکھتا ہے، اور وہ آخر میں اپنی دوائی بیچ کے کپڑا کندھے پہ ڈال کے غائب ہو جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں ایسے جھوٹ بولا تھا اور ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو لوگوں کو اس طرح سے بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا، کچھ لوگوں کو بنایا جا سکتا ہے، سارے لوگوں کو آپ سارا وقت بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ اور اہم بات یہ ہے کہ اگر آج کوئی جنرل فیض حمید ایکٹیو ہوتا ہے جس طرح سے 2017-18 میں ایکٹیو تھے جنرل فیض حمید صاحب، اور ان کے ہرکارے جا کر ججوں کو بتاتے تھے کہ جیسے جسٹس شوکت صدیقی کو بتایا تھا کہ اگر آپ نے ان کی بیل لے لی، اگر آپ نے ان کی سزا سسپینڈ کر دی تو ہماری 2 سال کی محنت جو ہے نا وہ عکارت ہو جائے گی۔ تو اگر آج اس طرح کا کوئی فیض حمید ایکٹیو ہوتا تو وہ یقیناً لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کے 2 ججوں کو جا کر بتاتا کہ اگر آپ نے
پی ٹی آئی کا جو ROs کی اپلیکیشن ہے اس کو انٹرٹین کر لیا یا اس کو بلے کا نشان واپس دے دیا تو ہماری 9 مئی کے بعد سے اب تک کی محنت جو ہے وہ اکارت ہو چکی ہوتی. لیکن ایسا کوئی جنرل فیض حمید اس وقت ایکٹیو نہیں ہے. اسی لیے لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ سے ابھی بھی پی ٹی آئی کے حق میں فیصلے آ رہے ہیں اور ابھی کسی کو طلعت حسین کو اور کسی سلیم صافی کو ابھی تک آف سکرین نہیں کیا گیا ہے. اگر پاپولر ہوتے عمران خان تو ان کو ابھی تک آف سکرین کر دیا ہوتا. غور کیجیے. تھینک یو.